بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ امید ہے آپ سب ٹھیک ہوں گے۔ آپ سب دوستوں کو اے ایم یونیک بیوٹی اینڈ ہیلتھ میں ویلکم۔ تو دوستو، آج کی ویڈیو میں ہم بات کریں گے ایک ایسی ٹیبلٹ کی جس کو یوز کرنے کے بعد آپ کو بہت ہی زیادہ فائدہ ہونے والا ہے۔ تو اگر آپ میرے چینل پہ نیو ہیں تو جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل کے آئیکن کو پریس کر دیں۔ تو اب سٹارٹ کرتے ہیں اپنی آج کی ویڈیو۔ تو دوستو، بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جن میں بہت ساری بیماریاں ہوتی ہیں، مثلا نظر کی کمزوری، تھکاوٹ، ذہنی ٹینشن، اس کے علاوہ جوڑوں کا درد، پٹھوں کا درد، جسمانی کمزوری، مطلب ایک نارمل انسان میں بھی یہ تقریباً آج کل کے دور میں یہ تمام کمزوریاں پائی جاتی ہیں۔ تو لوگ اس کو دور کرنے کے لیے، ان کمزوریوں کو دور کرنے کے لیے الگ الگ سے دوائی استعمال کرتے ہیں، الگ الگ سی میڈیسن یوز کرتے ہیں۔ لیکن آج کی ویڈیو میں جو میں آپ کو ایک میڈیسن دکھا رہا ہوں، تھیراگرام الٹرا ٹیبلٹ ہیں۔ ان ٹیبلٹ میں سب چیزیں موجود ہیں۔ ایک ٹیبلٹ آپ نے کھانی ہوگی جس سے آپ کے یہ تمام مسائل حل ہو سکتے ہیں، نظر کی کمزوری، تھکاوٹ، پٹھوں کا درد، نیند کی کمی، خون کی کمی، یہ سب چیزوں کے لیے بیسٹ ہے۔ مطلب کہ یہ آل ان ون ایک ہی ٹیبلٹ ہے جس کو یوز کرنے سے آپ کے تمام جو مسائل ہیں جسمانی، وہ سارے ٹھیک ہو جائیں گے اور آپ بالکل فریش فریش نظر آئیں گے۔ اور اس سے یہ بھی ہوتا ہے کہ اگر آپ کی ایج زیادہ ہے لیکن پھر بھی آپ نوجوان ہی نظر آئیں گے، مطلب آپ کے فیس کو بہت ہی زیادہ کیوٹ بنائے گا، پیارا بنائے گا، اور آپ کے جو بال ہیں وہ گرتے ہیں، بال گرنا بند ہو جائیں گے۔ آپ کی آئیز بھی، مطلب کہ اگر آپ کی نظر کی کمی ہے تو وہ بھی ٹھیک ہوگی، اور آپ کے پٹھوں میں، جوڑوں میں درد رہتا ہے وہ بھی ٹھیک ہو جائے گا۔ اور اس کے علاوہ تمام جو جسمانی کمزوری ہیں، سستی انسان کے اندر ہوتی ہے، یہ سب چیزیں ختم کر دے گی۔ اور اس کو استعمال کرنے سے آپ کی جو، مطلب کہ یہ تمام جو پریشانیاں ہیں، وہ بیماریاں ہیں، یہ سب ختم ہو جائیں گی۔ تو ویسے تو آپ، اگر آپ کی جسمانی کمزوری ہو تو آپ الگ سے ٹیبلٹ یوز کرتے ہیں، سر درد کے لیے الگ سے کرتے ہیں، مطلب کہ آپ کو اب ایک ہی ٹیبلٹ میں ساری چیزیں ملنے والی ہیں۔ تو یہ ٹیبلٹ ہے تھیراگرام الٹرا، یہ آپ کو کسی بھی میڈیکل سٹور سے آسانی سے مل جائے گی۔ تو اس کا استعمال کا طریقہ ہے، روزانہ آپ نے ایک اس ٹیبلٹ یہ کھانی ہے، پانی کے ساتھ بھی کھا سکتے ہیں، دودھ کے ساتھ بھی کھا سکتے ہیں۔ بیسٹ ہوگا کہ آپ صبح جب اٹھتے ہیں تو اس وقت آپ کھا لیں ناشتہ کرنے کے بعد، تو یہ بیسٹ ہے۔ تو اس سے یہ بھی ہوگا، آپ کے وزن میں بھی برتری ہوگی، آپ کا وزن بھی گائن ہوگا، کیونکہ اس میں آل ٹو آل اے ٹو زیڈ وٹامنس، منرل، سب کچھ اس ٹیبلٹ کے اندر پائے جاتے ہیں۔ تو اس سے آپ کا فیس بھی پیارا ہوگا، آپ کا جسم بھی موٹا ہوگا، وزن میں بھی آپ کی برتری ہوگی۔ تو مطلب تمام جو جسم میں ہوتی ہیں بیماریاں وغیرہ، جسمانی کمزوری، سب چیزیں اس میڈیسن سے ختم ہو جائیں گی۔ تو امید ہے آپ سب کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ تو مزید ویڈیو کے لیے چینل کو سبسکرائب کرتے جانا۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔